अस्सलाम वालेकुम। मेरी कामयाबी सीज़न 2 के न्यू एपिसोड के साथ मैं हूं आपकी होस्ट अनम लोधी। आज की जो हमारी मेहमान हैं उनके इंट्रोडक्शन करवाते हुए मैं बताती चलूं कि वो एक ऐसी शख्स हैं जो लोगों को ये सिखाती हैं कि आप अपनी ज़िंदगी को बेहतर से बेहतरीन कैसे बना सकते हैं। शी इज़ अ लाइफ कोच, NLP ट्रेनर एंड अ हिप्नोथेरेपिस्ट। लेट्स वेलकम मिस उरूसा मोहसिन। अस्सलाम वालेकुम, कैसी हैं आप? वालेकुम अस्सलाम, मैं ठीक हूँ। नम आप बताइए कैसी हैं? मैं बिल्कुल ठीक, अल्हम्दुलिल्लाह। If we ask you who is Urusa Mohsin to you, तो आप क्या कहेंगे? I think Urusa is a person who loves to change the society and change the people who are living, who are basically engrossed in the same mentality, in the same thing, and they believe that change is not possible. I believe that change is very much possible and it all starts from oneself. ओके, तो इस फील्ड में आप किस तरीके से आए, मतलब किसी चीज़ ने मोटिवेट किया या आपका पहले से मोटिव था यहाँ पे आना? आई थिंक अगर मैं इसको इस तरह समझाऊँ तो कई साल पहले जो है मेरे एक आदत थी, और वो आदत ये थी कि मैं पैसे सेव करती थी। और होता ये था कि व्हेन आई यूज्ड टू सेव मनी, तो मैं अपने इर्द गिर्द देखती थी कि कौन सी ऐसी ट्रेनिंग प्रोग्राम्स हैं और कौन सी ऐसी स्किल सेट्स की वर्कशॉप्स हो रही हैं जो मैं ले सकूं, जिनमें मैं इनरोल कर सकूं। और होता ये था कि व्हेन एवर आई यूज्ड टू फाइंड एन अपॉर्चुनिटी आई ऑलवेज यूज्ड टू ग्रैब इट। और अब ये होता है कि आज जब मैं काफ़ी साल फॉरवर्ड करूं तो मुझे वो जो मैं इतने साल करती आई हूँ उसके जो फल हैं वो अब मुझे नज़र आ रहे हैं सामने अपने। सही। और आहिस्ता आहिस्ता ग्रेजुअली ये हुआ कि जब मैंने इतने स्किल सेट्स ले लिए और इतनी नॉलेज मेरी इनहैंस हो गई, तो देयर केम अ पॉइंट, एक मिसाल लेते हैं ना, जैसे पानी है, पानी फुल हो गया ग्लास में, अब उसमें मज़ीद आप पानी डालेंगे तो वो स्पिल कर लेगा। बिल्कुल। आई थिंक सिमिलरली ऐसी ही चीज़ मेरे साथ हुई, वेयर आई फील दैट वो नॉलेज इतनी ज़्यादा मेरे अंदर थी, वेयर आई वांटेड कि अगर ये चेंज मेरे में आया है और मेरे साथ रहने वालों में आया है तो व्हाई नॉट कि मैं इसको और लोगों तक पहुंचाऊं। बिल्कुल। तो इसी तरीके से कैसे मेरी शुरुआत हुई थी। सही। हाउ डू यू फील टू बी अ हिप्नोथेरेपिस्ट? आई फील वेरी नॉर्मल। आई मीन बिकॉज एक हमारे यहाँ कंट्री में, ख़ासतौर पे हमारे मुल्क में एक चीज़ पाई जाती है, जब आप हिप्नोसिस या हिप्नोथेरेपी का नाम लेते हैं तो पीपल रोल आइज, जैसे कि ये क्या है, तो आई थिंक इसकी ख़ास वजह जो ये भी है कि हमारे यहाँ जो मूवीज़ हैं और जो टीवी सीरीज़ आती हैं तो उसमें इस इल्म का गलत इस्तेमाल होता है। बिल्कुल। लोग क्यूरियस होते हैं बहुत ज़्यादा इसके बारे में जानने के लिए। जी, तो लेकिन जब हम देखते हैं हिप्नोथेरेपी का इस्तेमाल देखते हैं साइंस की दुनिया में, तो आप ये देखते हैं कि इट इज़ बीइंग यूज्ड फॉर पेनलेस चाइल्ड लेबर। ओके, ठीक है। इट इज़ बीइंग यूज्ड फॉर डेंटल प्रोसीजर्स जो पेन देते हैं, ताकि हिप्नोथेरेपी के थ्रू जो है आप एक पेनलेस प्रोसीजर्स पे आ जाएं। एंड देन रिसेंटली अगर मैं अपनी बात करूं तो रिसेंटली आई हैव हैड अ क्लाइंट जो कि एरोफोबिया का शिकार है। एरोफोबिया क्या होता है कि जब आप प्लेन में ट्रैवल नहीं कर पाते बिकॉज आपको एंजाइटी होता है, और इनको जो है 7 साल से ये स्ट्रगल कर रहे थे, वेयर द क्लाइंट वाज नॉट एबल टू ट्रैवल। और यहाँ पे हिप्नोथेरेपी जो है वो एक ऐसी टूल सेट है जहाँ पे उनको बड़ा हेल्प किया ताकि ये एंजाइटी रिलीव हो एंड यू कैन ट्रैवल। जैसे आपने कहा कि आपने डिफरेंट चीज़ों के अंदर कोर्सेस में जो है वो पार्ट लिया, आपने ट्रेनिंग्स ली बहुत सारी, तो अपनी पर्सनल और प्रोफेशनल लाइफ को जो है वो किस तरीके से मैनेज करते हैं आप? आई थिंक ये बहुत अच्छा सवाल है बिकॉज बहुत सारे लोग इसमें स्ट्रगल कर रहे हैं। बिल्कुल। हमारी ना कि हमारी सोसाइटी में, बट आई थिंक पूरी दुनिया में, जहाँ पे या तो वो अगर काम में लगते हैं तो फिर दे डोंट रियलाइज कि उनकी फैमिली भी पीछे बिल्कुल है। सही है। फिर बात आती है लड़कियों की तो फिर उनकी अपनी फैमिली लाइफ भी होती है, उनका अपनी प्रोफेशनल लाइफ भी होती है। तो आई फील ये आपको खुद प्रायोरिटाइज करनी पड़ती है बाजू का चीज़ें। बिल्कुल। और ये डिपेंड करता है इंडिविजुअल टू इंडिविजुअल कि आप किस तरह ऑर्गेनाइज करते हो अपनी लाइफ। ये जो 24 आवर्स आपको मिलते हैं, टाइम मैनेजमेंट आप किस तरीके से करते हैं? मैनेज दैट टाइम दैट यू हैव, बिकॉज टाइम मैनेज करना भी एक आर्ट है। आप अपने लिए भी वक्त निकाल रहे हो, अपनी फैमिली के लिए भी वक्त निकाल रहे हो, आप अपने
کام جو ہے جس سے یو آر ارننگ اے لائیولیہڈ اس کے لیے بھی کام نکال رہے ہو. پھر آئی آلسو ٹیک آؤٹ ٹائم فار مائی اون ہابیز سچ ایز آئی لائک گوئنگ ٹو دی جم رائٹ, اینڈ سو آئی ڈو دیٹ آلسو. دین آئی لو میٹنگ مائی فرینڈس. سو آئی تھنک دیر شوڈ بی اے بیلنس بٹوین آل آف دیز تھنگس. صحیح. آپ جو ہیں وہ بلاگس بھی لکھتی ہیں, تو کس طریقے کے ٹاپکس کو مد نظر رکھتے ہوئے بلاگس لکھتی ہیں کہ لوگوں کے لیے افیکٹو ہو؟ میرا جو ایریا ہے بلاگس لکھنے کا وہ پرسنل ڈیولپمنٹ کے اوپر ہے. ٹھیک ہے, اینی تھنگ وچ کین ہیلپ دا ریڈر بینیفٹ دیئر لائف, ان کو فائدہ پہنچے اس چیز سے پڑھنے سے اور وہ اپلائی کریں اپنی زندگی میں, اپنی زندگی کو بہتر کرنے کے لیے. تو میں اسی ایریا پہ فوکس کرتی ہوں. NLP ٹریننگ سیشن جو کریئر آپ کا وہ کس طریقے سے اسٹارٹ ہوا, اور کوئی میموریبل آپ کا مومنٹ ہو وہاں پہ تو ہم سے شیئر کریں پلیز. اچھا, یہ سوال آپ کے پچھلے سوال سے اس طرح کنیکٹڈ ہے کہ آئی تھنک کئی سال پہلے ٹریننگز میں آنے سے بھی پہلے میں لکھتی تھی رائٹ. میں اپنی ہی آئی واز اے بلاگر ان دا سینس کہ میں اپنی ویب سائٹ پہ بھی لکھتی تھی, میں دوسروں کے بلاگس پہ بھی لکھتی تھی, میں نیوز پیپرس کے لیے بھی میں نے لکھا ہوا ہے. سو وہاں سے میں نے شروعات کی تھی. اس کے بعد یہ ہوا کہ ایز آئی سیڈ کہ میں ڈفرینٹ مختلف ٹریننگ پروگرامس میں حصہ لیتی تھی. میں نے اپنے آپ میں وہ چینج دیکھا, میں نے اپنے ساتھ والوں میں چینج دیکھا. اس کے بعد ایک یہ شوق پیدا ہوا کہ کیوں نہ اس کو دوسروں تک اور لوگوں تک پہنچایا جائے تاکہ مزید اور لوگوں کو فائدہ ہو. صحیح. موٹیویشنل اسپیکنگ کے علاوہ آپ کچھ کورسز آپ نے آفر کیے ہیں, تو وہ کورسز کون سے ہیں؟ اوکے, میں کیونکہ NLP ٹرینر ہوں تو پہلا تو کورس میرا یہی ہے, NLP بیسک پریکٹیشنر کورس ہے. اس میں لوکل سرٹیفکیشن اور یونیورسل سرٹیفکیشن دونوں ملتی ہے. صحیح. ٹھیک ہے, اس کو کورس کو کرنے کے بعد آپ جو ہے پریکٹس کر سکتے ہیں ایز این NLP پریکٹیشنر, اور آپ تھیراپیز بھی کر سکتے ہیں لوگوں پہ. دوسری چیز یہ ہے اسٹریس مینجمنٹ کا کورس ہے. آف کورس دا نیم سیز اٹ سیلف. ٹھیک ہے, آپ کو وہ کورس کرنے کے بعد آپ کو کس طریقے سے مینیج کرنا ہے اپنا ڈے ٹو ڈے اسٹریس. ٹھیک ہے, تو وہ آپ سیکھ جائیں گے. دین بیسک کمیونیکیشن اسکلز ہے, وہ کرنے کے بعد آپ یو نو پبلک اسپیکنگ اسکلز اگر سوچ رہے ہوں وہ انہینس کرنا ہے, یا ریلیشن شپ بلڈنگ کرنی ہے. ظاہر ہے گھر میں بھی کمیونیکیشن تو ایسی چیز ہے جو کہ ہر شعبے میں آپ کو ہر شعبے میں ضرورت پڑتی ہے. اور اس کے علاوہ گول اچیومنٹ کے اوپر اس ٹائپ کے ڈفرینٹ کورسز ہیں. اوکے, واٹ میکس یو بینگ سو پازیٹیو آل دا ٹائم؟ آئی تھنک یہ آسان چیز نہیں ہے, اس کو بہت سال لگتے ہیں بلڈ اپ ہونے میں. اور آئی تھنک اس کو اگر میں آسان لفظوں میں کہوں, اٹس آل اباؤٹ لیونگ کانشیسلی. بالکل. اگر آپ شعور کے ساتھ زندگی گزاریں تو آپ کو خود ریئلائزیشن ہوتی ہے کہ آیا جو بھی آپ کا بیہیویئر تھا یا کوئی بھی رسپانس تھا وہ اگر اس طرح تھا تو پھر کس طرح اور بہتر ہو سکتا ہے. صحیح. آپ نے ملٹیپل جو ہے وہ سیشنز لیے ہیں, تو کبھی خود کو کوئی مشکل پیش آئی ہو اور آپ نے کس طریقے سے اسے فیس کیا ہو تو بتائیں. ڈیفینیٹلی آپ مطلب یو آر لیونگ اے لائف, تو مشکلات تو آتی ہیں, بالکل آتی ہیں وہ. اور میں نے کس طرح کیا تھا, میں نے جیسے آپ کو کہا کہ جو اسکل سیٹس میں لے کے آ رہی تھی اور جن سے مجھے فائدہ ہوا تھا روزمرہ زندگی کے لیے, آئی تھنک وہی میں اپنے آپ پہ بھی اپلائی کرتی ہوں. بیکاز اگر آپ دوسروں کو کوئی چیز سکھا رہے ہیں اور دوسروں کو کوئی چیز علم دے رہے ہیں تو آپ کو سب سے پہلے وہ خود ہی اپنے آپ پہ اپلائی کرنا ہوتا ہے, اور اس کے ریزلٹس اگر مجھے دکھ رہے ہیں تو ڈیفینیٹلی وچ از وائی کہ میں لوگوں کو بھی آگے یہی علم دینا چاہتی ہوں. صحیح. Well, thank you so much for your precious time and a healthy discussion. In the last, we would love to hear you کہ آپ ہمارے ویورس کو کچھ ایڈوائس دیں. آج کل کی دنیا میں ہر کوئی کمپٹیشن کمپیٹ کرنا چاہ رہا ہے. ٹھیک ہے, اور وہ سوچتا یہ ہے کہ یار مجھ سے آگے وہ نکل گیا, اب میرا ٹائم جو ہے وہ میں نے صحیح طریقے سے یوٹیلائز نہیں کیا. سیلف گلٹ ہو جاتا ہے, سیلف بلیم کرنے لگ جاتا ہے, اور آگے جانے کے لیے, مزید آگے بڑھنے کے لیے وہ اس ٹینشن میں رہتا ہے, اس فکر میں رہتا ہے کہ مجھ سے آگے کوئی اور نہ نکل جائے. اور اسی فکر میں, اسی ٹینشن میں جو ہے وہ وہیں کا وہیں رہ جاتا ہے. تو میسج میرا یہ ہے کہ آپ لوگ جو ہے جو گولز بنائے ہیں اسی پہ فوکس رہیں.
کسی اور کو مت دیکھیں. ہر کوئی اپنی اپنی اسٹرگلز اپنی اپنی زندگی گزار رہا ہے. آپ کو نہیں پتہ کہ کون کس لائف میں کن اسٹرگل سے گزر رہا ہے. تو اس لیے زیادہ بہتر یہ ہے کہ جسٹ فوکس آن یور گولس اینڈ ہاؤ یو کین اچیو دیم. امید کرتی ہوں کہ آج کی یہ ایپیسوڈ ہمارے ویورس کو بہت پسند آئی ہوگی. ڈونٹ فرگیٹ ٹو لائک، شیئر اینڈ سبسکرائب ٹو آور چینل. سی یو ان دا نیکسٹ ایپیسوڈ. اللہ حافظ.